नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। 7 चीज़ें हमेशा घर में रखो, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान। मोहतरम नाजरीन, आज की वीडियो हर उस मुसलमान के लिए है जो अपने घर में अल्लाह पाक की मदद देखना चाहता है। हर उस मुसलमान के लिए है जो अपने घर में चैन, सुकून, बरकत, हर बीमारी और मुसीबत से बचना चाहता है। इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, इंशाअल्लाह ताला बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि वो कौन सी 7 चीज़ें हैं जिन्हें घर में रखना रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़रूरी बतलाया। वो 7 चीज़ें जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई हैं, आप इन्हें घर में रखना शुरू कर दें तो आप देखेंगे कि अल्लाह जल्ले शाना किस तरह आपके घर को हर बुराई से महफूज रखता है। घर में बरकतों का नज़ूल शुरू हो जाता है, मायूसियाँ खुशियों में बदलना शुरू हो जाती हैं। इन 7 चीज़ों को घर में रखने से बीमार गिराने, सेहतयाब होना शुरू हो जाते हैं। इन 7 चीज़ों को घर में रखने से तंदुरुस्ती, खुशहाली में बदलना शुरू हो जाती है। इन 7 चीज़ों को घरों में रखने से अटके हुए और फंसे हुए काम अल्लाह की गैबी मदद से पाया तकमील तक पहुँचते नज़र आएंगे। इन 7 चीज़ों को घरों में रखने से बच्चों और बच्चियों के मनपसंद घरानों में रिश्ते तय पाने शुरू हो जाएंगे। मोहतरम नाजरीन, वो कौन सी 7 चीज़ें हैं जिन्हें घर में रखना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़रूरी बतलाया है। वो 7 चीज़ें भी हम आपके साथ शेयर करेंगे, लेकिन इससे पहले हम आपको बताना चाहते हैं कि जो शख्स ये 7 कलमात याद कर ले तो वो अल्लाह ताला के यहाँ बाइज़्ज़त होता है। फरिश्ते इसकी तंजीम करते हैं। वो 7 कलमात कौन कौन से हैं? 7 कलमात बयान करने के बाद फिर आपके साथ वो 7 चीज़ें शेयर करेंगे जिन्हें घर में रखना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़रूरी बतलाया है। फ़ाका अबू लसास रहमतुल्लाह अलैहि फरमाते हैं कि जो शख्स 7 कलिमात याद कर ले तो वो अल्लाह ताला के यहाँ बाइज़्ज़त होता है। फरिश्ते इसकी तंजीम करते हैं, अल्लाह पाक इसके गुनाह बख्श देते हैं, खवा समंदर की झाग की बराबर क्यों ना हो। ऐसा शख्स अताअत की लज्जत महसूस करता है। उसकी हयात और मौत दोनों उसके हक में बेहतरीन जाती हैं। अव्वल ये काम शुरू में बिस्मिल्लाह पढ़ना, दूसरा हर चीज़ के ख़त्म पर अल्हम्दुलिल्लाह कहना, तीसरा कि कोई लघु बात कर बैठो, कम हो या ज़्यादा हो तो उसके बाद अस्तगफिरुल्लाह कहना, चौथा ये कि जब यूं कहो कि कल फलां काम करूँगा तो साथ ही इंशाअल्लाह कहें। 5वां ये कोई नापसंदीदा बात देखें तो ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अज़ीम पढ़ें। 6ठा ये कि जब कोई मुसीबत पेश आए, जान की हो या माल की हो, थोड़ी हो या ज़्यादा हो, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ें। 7वां ये कि दिन के औकात हों या रात के लम्हात, उसकी ज़बान पर ला इलाहा इल्लल्लाह जारी रहे। वो कौन सी 7 चीज़ें हैं जिन्हें घर में रखना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़रूरी बतलाया है? वो 7 चीज़ें ये हैं। नंबर 1, ज़मज़म का पानी। आपको जिस्मानी और रूहानी कोई बीमारी हो जाए, आप खड़े होकर किबला रूह की तरफ मुंह करके 1 गिलास ज़मज़म का पानी पी लीजिए। पानी पीते ही आप अल्लाह की कुदरत और आब ज़मज़म की बरकत से उसका असर अपने जिस्म पर देखेंगे। नंबर 2, कुरान शरीफ। कुरान शरीफ एक ऐसी किताब है जिसमें क़यामत तक आने वाली हर मुसीबत का इलाज अल्लाह जल्ले शाना ने बताया है और हर बीमारी का इलाज अल्लाह जल्ले शाना ने कुरान करीम में बताया है और बताया है कि जिस घर में कुरान पढ़ा जाता है तो अल्लाह जल्ले शाना इस घर को हर बुराई से बचाएंगे। नंबर
3 کلونجی، کلونجی کے بارے میں طب بنی میں آتا ہے کلونجی میں لا علاج اور بڑی سے بڑی بیماری کا علاج پایا جاتا ہے سوائے موت کے۔ نمبر 4 کھجور، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چوتھی چیز کھجور گھر میں رکھنا ضروری بتائی۔ کھجور کے بارے میں روایت آتی ہے جس گھر میں کھجور ہوتی ہے قیامت تک اس گھر میں فاقہ غریبی کبھی نہیں آتی۔ کھجور کے بارے میں آتا ہے کہ اگر کوئی شخص صبح و شام صرف 7 کھجوریں کھائے تو بتایا کہ اس کی موت تک نہ اسے کوئی روحانی بیماری ہوگی اور نہ اسے کوئی جسمانی بیماری ہوگی۔ نمبر 5 زیتون کا تیل، زیتون کے بارے میں اللہ جل شانہ نے قرآن پاک کی ایک آیت اتاری ہے والتین والزیتون، جو آیت شروع ہوتی ہے وہ صرف زیتون کے بارے میں ہے۔ جو بھی شخص زیتون کا استعمال کھانے میں کرے گا یا کسی بیماری میں کرے گا تو ایسی 99 بیماریاں جن کا علاج ابھی تک دریافت نہیں ہو سکا اس کا علاج بھی زیتون میں ہے۔ نمبر 6 شہد، شہد کے بارے میں اللہ جل شانہ نے قرآن کریم میں بھی فرمایا اور شہد کے بارے میں طب بنی میں بھی آتا ہے 70 سے زائد بیماریوں کی شفا شہد کے اندر ہے۔ نمبر 7 سرکہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس گھر میں سرکہ ہوگا اس گھر میں بہت برکت ہوگی۔ سرکہ کے بہت سارے فوائد ہیں۔ انگوری سرکہ کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے گھر میں رکھنے کو فرمایا ہے۔ ہمارے اعمال ہی ہمارے اوپر آنے والی مصیبت اور پریشانی کا سبب بنتے ہیں۔ ہمارے اعمال ٹھیک نہ ہونے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ناراض ہوتا ہے اور ہمارے حق میں کیے جانے والے فیصلے اللہ کی ناراضگی کا سبب بنتے ہیں۔ اگر ہم اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت پر عمل کریں گے تو ہم دین، دنیا اور آخرت میں بھی کامیاب ہوں گے۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 7 نصیحتیں کی۔ نمبر 1 مجھے اس کا حکم فرمایا کہ مسکینوں سے محبت کرو اور ان کے قریب رہا کرو۔ نمبر 2 مجھے یہ حکم فرمایا کہ میں اپنے سے اونچے لوگ زیادہ مالدار نگاہیں نہ رکھوں، اپنے سے کم درجہ لوگوں پر نگاہیں رکھوں، ان پر غور کیا کروں۔ نمبر 3 مجھے حکم فرمایا کہ میں صلہ رحمی کیا کروں اگرچہ وہ مجھ سے منہ پھیرے، یعنی جس کے ساتھ صلہ رحمی وہ مجھ سے غائب ہو، دور ہو، یا یہ کہ وہ میرے ساتھ توجہ سے پیش نہ آئے بلکہ مجھ سے روگردانی کرے۔ ترغیب اور ترغیب کے لحاظ الفاظ یہ ہیں کہ اگرچہ وہ مجھ پر ظلم کرے، اس سے دوسرے معنی کی تاکید ہوتی ہے۔ نمبر 4 مجھے حکم فرمایا کہ میں کسی شخص سے کوئی چیز نہ مانگوں۔ نمبر 5 مجھے حکم فرمایا کہ میں حق بات کہوں چاہے کسی کو کڑوی ہی لگے۔ نمبر 6 مجھے حکم فرمایا کہ میں اللہ تعالیٰ کے رضا کے مقابلے میں کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کی پرواہ نہ کروں، یعنی جس چیز سے حق تعالیٰ ناراض ہو اس کو اختیار نہ کروں۔ اس کے کرنے پر احمق لوگ ملامت کرتے تو کیا کریں۔ مجھے حکم فرمایا کہ میں لا حول ولا قوت الا باللہ باکثرت پڑھا کروں، اس لیے کہ یہ کلمات ایسے خزانہ سے اتارے ہیں جو خاص عرش کے نیچے ہے۔ علماء اکرام کہتے ہیں کہ 7 خصلتیں صدقہ کو بڑھاتی ہیں اور اس میں عظمت پیدا کرتی ہیں۔ پہلی یہ کہ حلال مال سے صدقہ کرنا، اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے خرچ کیا کرو عمدہ چیز کو اپنی کمائی میں سے۔ دوسری یہ کہ قلیل مال سے بطور ہمت دینا چاہیے۔ تیسری یہ کہ جلدی دینا کہ کہیں موقع نہ جاتا رہے۔ چوتھی یہ کہ بہترین اور عمدہ مال سے دینا کیونکہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے اور دی چیزی کی طرف نیت مت لے جانا، اس میں سے خرچ کرو حالانکہ تم خود بھی اسی لیے دینے والے نہیں۔ ہاں اگر
چشمے پوشی کر جاؤ اور یہ یقین رکھو کہ اللہ تعالیٰ کسی کے محتاج نہیں، تعریف کے لائق ہے، یعنی جس طرح تم نے کسی سے قرض لینا ہو تو رودانی مال لیتے ہو، سوائے اس کے کہ چشمے پوشی اور درگزر کر جاؤ۔ پانچویں، یہ ریا سے بچتے ہوئے چھپا کر صدقہ کرو۔ چھٹی، یہ کہ اس پر احسان بھی نہ جتاؤ کہ اجر باطل ہو جائے۔ ساتواں، یہ کہ اس کے بعد تکلیف نہ پہنچاؤ، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے تم احسان جتا کر چیز پہنچائی خیر برباد کر دو۔